वेलकम बैक एवरीबॉडी। एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं आपको सबकी सोच में। और अभी हम आपकी मुलाकात करवाने लगे। हमने आपसे प्रॉमिस किया था प्रोग्राम के स्टार्ट में कि आज हम आपको मिलवाएंगे फरहान महबूब से। स्क्वाश की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम है, वो एक रोशन सितारा है। और फरहान ने न सिर्फ कौमी बल्कि इंटरनेशनली भी अगर देखा जाए तो स्क्वाश में अपनी पहचान बनाई, पाकिस्तान का नाम रोशन किया। फरहान 8 मरतबा एशियन चैम्पियनशिप और 12 मरतबा इंटरनेशनल गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं। इसके अलावा भी सिविल अवार्ड जो है उसमें उनकी परफॉर्मेंस शानदार रही, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी उन्होंने हासिल किया। और उनकी ज़िंदगी में अभी क्या चल रहा है, कामयाबी इतनी सारी वो कैसे समेट रहे हैं, ये मेरे ख्याल में हसनैन उन्हीं से जानते हैं ना। जी हाँ, हमारे साथ स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के सुपरस्टार फरहान महबूब ने। फरहान, आपको खुश आमदीद कहते हैं, थैंक यू वेरी मच। और आपने हमें ज्वाइन किया। फरहान, क्या चल रहा है आजकल? जैसा निम्रा ने कहा कि क्या चल रहा है लाइफ में, क्या चल रहा है? क्या चल लाइफ में तो ट्रेनिंग चल रही है, अच्छा। प्लस जो है हार्ड वर्क हो रही है। और अभी क्योंकि हमारे जितने भी इंटरनेशनल मैचेस आ रहे हैं उसी के लिए ट्रेनिंग हो रही है, हमारी कंटिन्यू ट्रेनिंग होती है, सुबह शाम ट्रेनिंग हो रही होती है। तो लाइफ हमारी सारी जिंदगी स्क्वाश को दी हुई है, तो स्क्वाश के अलावा हम लोग कोई और बात ही नहीं कर सकते। नॉर्मली खत्म कर चुके हैं अपनी नी तो ऑलमोस्ट लाइक 50% रहती है अभी भी। अगर हालात ऐसे चल रहे, अगर उस तक नहीं गए, अन्य उस तक जहाँ पे हम लोग नहीं चाह रहे, तो नीज हमारे बच जाएंगे, वरना तो स्क्वाश को फिर खुदा वापस करना भी पड़ सकता है। बिल्कुल ऐसे ही। तो आपका सफर कब आगाज हुआ? प्लीज अपनी जर्नी कुछ हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करें। मेरा सफर, क्योंकि मेरी स्क्वाश बैकग्राउंड से ही ताल्लुक है, जानशेर खान जो है वो मेरे मामू है, तो और ऊपर से मेरे वालिद जो महबूब खान थे वो भी आपकी तो लेगेसी, आप लेगेसी लेकर चल रहे हैं। वो उनके कोच भी थे। मेरे बड़े मामू जो थे महबूबुल्लाह खान, वो फॉर्मर वर्ल्ड नंबर 2 थे। फिर अतलस खान थे। तो जब छोटी उम्र में हम लोग अपने गांव में थे, नवाकली गांव में थे, तो वो उसको स्क्वाश का एक गांव कहते हैं, जिसमें हाशम खान, पूरी दुनिया में मशहूर जी, हाशम खान से लेके जानशेर खान जो सबसे यंगेस्ट वो थे उस टाइम, तो ये 7 वर्ल्ड चैंपियन एक ही गांव से निकले हैं पूरे पाकिस्तान में, जितना भी वर्ल्ड रिकॉर्ड पाकिस्तान ने कायम किया है। तो उसी तरह मामू को देखते थे उस जमाने में, मेरे ख्याल में पीटीवी होता था, एक चैनल होता था, और उसी भी जानशेर खान के, जहांगीर खान के जो टूर्नामेंट्स होते थे उसको हम लोग देखते थे। जब स्कूल से आते तो यूनिफॉर्म भी बैठ के ना, अम्मी के साथ, अब्बू के साथ, नाना नानी या दादा दादी के साथ बैठ के ना देखते थे। फिर शौक तब से पैदा होते थे जब उनको रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पे जाके हमारे प्रेसिडेंट या कोई भी एयर चीफ, हमारे प्रेसिडेंट स्क्वाश के होते थे, तो वो जाके रिसीव, तो एक दिल में एक खुशी महसूस होती थी कि यार हम लोग अगर स्क्वाश प्लेयर बन जाए या प्लेयर बन जाए खिलाड़ी, तो हमारे लिए भी ये लोग शायद आ जाए और हमें एक इज्जत से पुकारा जाएगा। तो यहाँ से मेरा आगाज हुआ स्क्वाश का। फिर अपने स्क्वाश के लिए मैं रेगुलर जाता था। 6 साल की उम्र से मैंने स्टार्ट किया। माशाल्लाह। अच्छा फरहान, अगर बात कीजिए नवाकली की, तो इस शहर में क्या खसूसियत है, या इस गांव में, स्पेशली गांव है ये, कि जानशेर खान भी यहाँ से, जहांगीर खान भी यहाँ से, फरहान महबूब भी यहाँ से, महबूब खान भी यहाँ से, इवन हमजा की आप मिसाल ले लें, हमजा भी वहाँ से है, और बहुत ही ज़्यादा स्क्वाश का अमल दखल है नवाकली में, और पूरी दुनिया में आर्टिकल लिखे जाते हैं इस शहर के हवाले से। तो क्या कुछ खुसूसियत है इस शहर में? कोई आपने फैसिलिटी इस तरह की बनाई हुई है? ये सवाल ना मुझे अक्सर, मैं जहाँ पे भी ट्रैवलिंग करता हूँ पूरे वर्ल्ड में, तो मुझसे अक्सर यही सवाल करता है कि यार इसके पानी में कोई मसला है, कोई ऐसे कोई क्या है यहाँ के पानी कोई क्या ऐसी कोई चीज है कि स्क्वाश पानी। हाँ जी, क्योंकि वहां से अक्सर जितने भी लड़के आते हैं ना, आप जितने भी लड़कों को देखेंगे तो वो मोस्टली बस में पीछे लटक के आ रहे होंगे, सुजुकियों में लटक के आ रहे होंगे, साइकिल चला रहे होंगे, या पैदल शायद आ रहे होंगे। कैंट में हमारा स्क्वाश है, तो हम लोगों ने वहीं से वो किया। तो मुझे आज तक खुद भी ये समझ नहीं आ रही कि जहाँ से वहाँ से अगर कोई भी प्लेयर निकलता है तो वो ऑफ कोर्स अगर बहुत टॉप के नहीं जाता, लेकिन इतने एक लेवल का खेल लेता है कि वो थोड़ा बहुत अपना नाम बना लेता है। तो अभी हमजा के बाद जो जूनियर प्लेयर्स आ रहे हैं उन्होंने भी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। अभी लड़कियां जो हमारी आ रही है, फीमेल्स प्लेयर्स, वो मैविश लड़की है, एक हमारी नूरीना शम्स भी है, इसमें एक और कुछ प्लेयर्स है, वो भी सारी हमारी फैमिली से बिलोंग करती है। तो वो आप कह सकते हैं कि उसमें कोई खास पानी होगा, तो इसका नाम रख देना स्क्वाश पानी। स्क्वाश पानी रख सकते हैं, स्क्वाश पानी आप उसका नाम पूरे पाकिस्तान में पार्सल करें और वहां से फिर अच्छे क्या पता पूरे पाकिस्तान में। अच्छा, वैसे मेरा नहीं ख्याल कि वो ये करेंगे। नहीं, हमारी तरफ से तो ओपनली सबको वो है कि मतलब वो है, हमारे दिल बड़े होने चाहिए वैसे। ठीक हो गया। चलिए, अच्छा, आप 8 मरतबा एशियन चैंपियनशिप भी जीत चुके हैं, लेकिन आपको पर्सनली अपनी सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या लगती है? मुझे सबसे बड़ी अचीवमेंट अपनी, जब मैंने सिविल अवार्ड लिया था एक मेरिट के ऊपर, जब मुझे बुलाया गया था उसके ऊपर, क्योंकि ये सिविल अवार्ड मैंने देखा था कि लोगों को बहुत सिफारसी भी मिल जाते हैं, मतलब जिसके लिंक्स होंगे ये, तो मुझे सिफारसी नहीं मिला। मैंने सेक्रेटरी को बोला था कि मेरा मेरिट भेजना, अगर उस पे हुआ तो ठीक है। वो कह रहे कि यार ऑफ कोर्स तुम्हारे इतने टाइटल्स है, तुम 13 टाइम नेशनल चैंपियन भी हो,
اور لوگوں کو تو ایک ایشین بھی جیت جاتے, تم تو 8 دفعہ گولڈ میڈلسٹ, اس کے بعد تمہارے پاس پھر سلور بھی ہے, براؤنز بھی ہے, اور نیشنل گیمز کے بھی میں 4 دفعہ پاکستان میں گولڈ میڈل رہ چکا ہوں. تو وہ کہتا ہے کہ تمہاری اسکواش کی ایک لیگیسی ہے, اگر وہ تمہیں نہیں دیں گے تو وہ کس کو دیں گے. تو وہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ جب مجھے بلایا گیا تھا اور میں اس کے لیے نامینیٹ ہوا ہوں, تو سب سے پہلے تو میں ہر چیز اللہ پہ چھوڑتا ہوں, میں اللہ سے وہ کرتا ہوں, تو سوائے اللہ کے میں کسی اور سے کبھی بھی نہیں مانگتا. جب بھی مانگتا ہوں اللہ سے مانگتا ہوں. اگر میں ہارتا بھی ہوں تب بھی اللہ سے مانگتا ہوں, جب جیتتا ہوں تب بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. مطلب میں الحمدللہ ہر چیز میں بولتا ہوں, اگر میں ہار بھی لوں تو میں یہ بھی اللہ سے وہ کرتا ہوں کہ میں یہاں تک تو پہنچ آیا ہوں نا, تو بس اس سے میں مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. اچھا, اگر اسکواش کی بات کی جائے فرحان, تو آپ نے اپنی بہت ساری ایسی ونز ہیں جو گنوائی, اور کافی عرصے تک آپ نے اسکواش کی لیگیسی کو میں سمجھتا ہوں کہ کیری آن کیا, لیکن کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ جو اسکواش کا پول ہے ورلڈ وائڈ وہ کافی زیادہ بڑھ گیا؟ اگر جانشیر خان, جہانگیر خان کی مثال لیں, اس وقت پول بہت چھوٹا ہوتا تھا, اب سینکڑوں کی تعداد میں وہاں پہ لوگ ہوتے ہیں, ویل اکوپڈ ہوتے ہیں, ویل ٹرین ہوتے ہیں, وہاں پہ ہم جا کے مار کھا جاتے ہیں. آپ کی بات بالکل صحیح ہے. ایجپٹ ہم سے بہت آگے نکل گیا ہے. ایک زمانے میں ایجپٹ بہت پیچھے ہوتا تھا, مطلب کبھی قریب بھی نہیں آتا تھا پاکستان کے, اور اب وہ ایجپٹ ہے کہ وہاں کی لڑکیاں بھی ورلڈ چیمپئن ہیں, وہاں کے لڑکے بھی ورلڈ چیمپئن ہیں. مطلب جو پاکستان کی ایک لیگیسی تھی کہ ٹاپ 10 کے رینکنگ میں پاکستان کے 8 پلیئر ہوتے تھے, اب ایجپٹ کے 8 پلیئر ہوتے ہیں. تو یہ آپ دیکھیں نا کہ ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اب امریکہ جیسے شہر جو اسکواش میں بہت پیچھے ہوتا تھا, اب امریکہ میں موسٹلی ٹائٹلز ہو رہے ہیں, ٹورنامنٹس ہو رہے ہیں. انڈیا ہم سے آگے چلا گیا, انڈیا جیسا ملک ہم سے آگے چلا گیا. ابھی تک ہم لوگوں نے, سب کے کیا مسائل لگتے ہیں آپ کو, کیا وجوہات لگتی ہیں؟ دیکھیں وہ اپنے پلیئروں کے اوپر نا انویسٹ کرتے ہیں, اور ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم لوگ اپنے بلبوتے پہ کوئی ٹورنامنٹ جیتتے لا رہے ہیں تو وہ خوش ہیں, نالج بھی نہیں کیا اس کو جاتا, اونرشپ لے لیتے ہیں, ہم نے یہ ان کو ٹرین کرایا, ہم نے ان کو سپورٹ کیا ہے, ایون کریڈٹ لینے کے لیے سب پہنچ جاتے ہیں, کریڈٹ کے لیے سب. جس دن ہم لوگ ہارے سب سے پہلے وہ لوگ یہی بولیں گے یہ پلیئر ختم ہو گیا, اس سے کچھ نہیں ہونا, اگلے ہفتے ہی آپ ٹورنامنٹ جیتو گے. وہ اپنا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ چینج کر کے بولیں گے نہیں نہیں یار شاید ہم لوگ غلط ہے, یہ تو ورلڈ چیمپئن مٹیریل ہے. تو یہ ہمارے پاکستان میں نا سب لوگوں کا یہ کانسیپٹ بنا ہوا ہے کہ نہیں یار اگر جیتتے جاؤ گے تو ٹھیک ہے ہم لوگ آپ کا پوچھیں گے, جس دن آپ سیکنڈ بھی آؤ گے ہم آپ کا نہیں پوچھیں گے, وچ از بہت بیڈ ہے. ابھی آپ اولمپک میں دیکھیں, اگر وہ لوگ گولڈ جیت رہے ہیں یا سلور جیت رہے ہیں یا برونز جیت رہے ہیں, وہ لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور ایون کہ اتنے خوش ہوتے ہیں وہ لوگ, وہ کہتے ہیں کہ یار ایٹ لیسٹ آپ نے براؤنز لے لیا. ابھی ہم لوگ جسٹ 1 منتھ پہلے جس طرح آپ سے میری بات ہوئی تھی کہ ہم لوگ براؤنز میڈل لے کر آئے ہیں, مطلب آؤٹ آف 38 ٹیمز میں ہم لوگ براؤنز لے کر آئے. کبھی کبھی نہیں ہوتا قسمت میں, آپ نہیں جیتتے ہو. وہ جو سامنے والے پلیئر ہیں, میں اکثر ان سے بولتا ہوں کہ یار وہ لوگ کھیلنے کے لیے آئے ہوئے, وہ لوگ ہم سے ہارنے کے لیے نہیں آئے ہوئے, وہ لوگ ٹریننگ کر رہے ہیں, وہ لوگ ہم سے سیڈنگ میں اچھے ہیں, وہ لوگ ہم سے رینکنگ میں اچھے ہو گئے, اب ہماری رینکنگ ان سے نیچے آ رہی. تو آپ لوگ ایکسیپٹ کر لیا کرو کہ وہ لوگ ہم سے زیادہ ٹریننگ کر رہے ہیں, وہ لوگ ہم سے زیادہ پلیئروں پہ انویسٹ کر رہے ہیں. آپ لوگ ہمیں اگر 1 روپے دے رہے ہو, وہ لوگ ایک پلیئر پہ 1000 روپے مطلب لگا رہے ہیں. تو وہ لوگ ٹریننگ کر رہے ہیں, کیونکہ میں 18 سال سے اسکواش کھیل رہا ہوں, مجھے اتنا تو نالج ہو گئی ہوگی کہ مطلب ایک جونیئر پلیئر کی اتنی ایج ہوتی ہے جتنی میں نے ابھی اسکواش کھیلی ہے. تو یہاں پہ ہمارا کبھی کبھی دل اتنا مطلب دل برداشتہ ہو جاتا ہے نا کہ ایون ہم لوگ نا یہاں تک آ جاتے کہ یار بس گیو اپ کرتے, اسکواش چھوڑتے ہیں اور باہر چلے جاتے ہیں, وہاں کوچنگ کر لیں گے. ایگزیکٹلی, صرف آپ اکیلے نہیں ہیں, سب کی یہی صورتحال ہے. اچھا, اس میں پاکستان میں آپ پچھلے ریکارڈز نکالیں نا تو پاکستان سے بہت موسٹلی ٹائٹلز جو ٹورنامنٹ جو ٹیلنٹڈ پلیئر تھے ہمارے, وہ آج پاکستان سے چھوڑ کے نا باہر موو ہو کے نا کوچنگ کر رہے ہیں. وہ اسی لیے کیونکہ وہ یہی کہتے ہیں کہ یار ہم لوگ یہاں پہ صبح شام ٹریننگ کرتے ہیں, اپنی فیملیز کو چھوڑتے ہیں, ہمارے کیا رہا ہے ضائع کیا جا رہا ہے. اور پھر وہ لوگ فیملی بیک گراؤنڈ سے اتنے رچ بھی نہیں ہے کہ وہ لوگ اپنے لیے 15-20 لاکھ روپے کے خرچے اٹھا سکے. تو بہت مطلب سیڈ سٹوری ہے اسکواش کی اس پہ. اچھا فرحان, اگر بات کی جائے اولمپکس کی, تو نیکسٹ اولمپکس میں اسکواش بھی ہوگا, کرکٹ بھی ہوگی, تو ہمارے پاس چانسز تو بہت زیادہ ہیں کہ کوئی نہ کوئی ہم میڈل جیتیں. لیکن آپ نے جس طرح ایشین چیمپئن آپ بنے, ورلڈ کی اگر بات کی جائے آپ کے پاس 12 سے 13 گولڈ میڈل ہیں, تو یہ جو جانشیر خان والا دور تھا, جہانگیر خان والا دور تھا, وہ ہمیں فرحان محبوب یا حمزہ خان یا نوک علی کا کوئی اور نوجوان دلوا سکتا ہے؟ میں آپ کو 100% شور سے کہتا ہوں, اگر ہمیں اس طرح ٹریننگ دی جائے نا, ٹریننگ تو ابھی بھی ہمیں مل رہی ہے لیکن فیسلٹیز نہیں ہے. فیسلٹیز میں ہم لوگ بہت مار کھا رہے ہیں, اور میں بہت کلیئر بولتا ہوں, کیونکہ میں جہاں جاتا ہوں میں کلیئر بولتا ہوں, کیونکہ میں
سب سے پہلے تو شکر ہے میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں اس چیز پہ، کیونکہ جب آپ ریالٹی شو کریں گے تو ہی جا کے آپ کو کوئی اچھے لوگ وہ کرتے ہیں. ابھی ہماری فیڈریشن زور بہت لگا رہی ہے، لیکن وہ ایک فیڈریشن صرف ایک اپنے اس پہ کیا کرے گی؟ کوئی سنگل پلیئرز کے پاس کوئی سپانسرشپ نہیں ہے سوائے حمزہ کے ورلڈ جونیئر کے بعد اس کو لکیلی سپانسرشپ مل گئی، تو ان کو ٹکٹیں مل گئی، اس کو اکوموڈیشن کے لیے وہ سپورٹ مل گیا. باقی جتنے سینئرز پلیئر ہیں ہمارے، ابھی ہمارا ناصر اقبال آسٹریلیا گیا ہے، 4 ٹورنامنٹ جیتے. وہ کسی میڈیا میں پتہ نہیں ہے اس کا کہ کس نے 4 ٹورنامنٹ جیتے ہیں. ہماری میڈیا اس کو شو ہی نہیں کرا رہی کہ ناصر اقبال 4 پی ایس اے ٹورنامنٹ جیتے ہیں آسٹریلیا میں جا کے. مطلب یہ ہمارے لیے کتنی ایک سیڈ سٹوری ہے کہ مطلب اگر ایک یہاں پہ ایک کرکٹ کا ایک چکا لگ جائے تو پوری میڈیا جو ہے نا وہ 2 دن تک وہ چکا اس کو دکھا رہی ہوگی. لیکن اسکواش کی ہم امید کرتے ہیں کہ آپ پاکستان کا نام اسی طرح روشن کرتے رہیں گے اور ایک دن ہم آپ کا کسی میڈل کے ساتھ استقبال کریں گے. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. شکریہ آپ کا فرحانہ میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین گفتگو آپ نے سنی فرحان کی. بریک پہ جا رہے ہم اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے سو دی برج گیم ہے ایک، اس کی ٹیم سے آپ کو ملوائیں گے، اس کو تخلیق کرنے والی شخصیات سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. Stay with us.